अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशरत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। आपने अक्सर सुना होगा कि अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी मुआशी और फौजी ताकत है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ईरान के साथ 5 माह की जंग ने अमेरिकी मिसाइल इन्वेंट्री की कमर तोड़ दी है? जी हाँ, ये खबर एक बड़े जंगी चैलेंज की तरफ इशारा करती है। अमेरिकी फौज का जदीद तरीन ज़मीन से ज़मीन पर मार करने वाले मिसाइलों यानी ATACMs और PRSM का जखीरा तकरीबन ख़त्म हो चुका है। जरा तसव्वुर करें, वही अमेरिका जिसके पास दुनिया का सबसे बड़ा दफाई बजट है, आज अपने अहम तरीन हथियारों की कमी का सामना कर रहा है। ये वो मिसाइल हैं जिन्हें अमेरिका ने ईरान के अंदर गहरे अहदाफ को तबाह करने के लिए इस्तेमाल किया, ताकि इसके पायलटों को खतरे में डाले बगैर ही बड़े बड़े हमले किए जा सकें। आज हम जानेंगे कि ईरान और यूक्रेन जंग ने अमेरिका के मिसाइल भंडार को इतना खोखला कैसे कर दिया कि अब चीन को डैटर करने की सलाहियत पर सवालिया निशान लग चुके हैं। हम ATACMs की सप्लाई के इस बहरान पर बात करेंगे और जानेंगे PRSM यानी प्रिसीजन स्ट्राइक मिसाइल का प्रोग्राम क्यों एक अहम तरीन डेडलाइन के साथ दौड़ लगा रहा है। और आखिर में हम इस सवाल का जवाब देंगे कि क्या वाकई अमेरिका अपनी एयरफोर्स और नेवी के बगैर सिर्फ ज़मीनी फोर्स के मिसाइलों से कोई बड़ी जंग जीत सकता है। तो सबसे पहले सवाल यह है कि अगर अमेरिका के पास इतनी बड़ी ताकत है तो इसे मिसाइलों की कमी का सामना क्यों है। दरअसल ईरान के खिलाफ ऑपरेशन में अमेरिका ने अपने बहुत से मिसाइल इसलिए इस्तेमाल किए क्योंकि वो अपने जंगी तैयारों को ईरान की फ़ज़ाई दिफा में नहीं भेजना चाहता था। ईरान का फ़ज़ाई दिफा और ड्रोन हमले अमरीकियों के लिए बड़ा चैलेंज थे, इसलिए उन्होंने दूर से ही इन अहदाफ को निशाना बनाने के लिए ATACMs और PRSM पर इन्हिसार किया। ये मिसाइल इंतहाई महंगे हैं, एक मिसाइल की कीमत $1 मिलियन से भी ज़्यादा। चलिए इस बहरान की जड़ तक चलते हैं जिसने पूरी मिलिट्री प्लानिंग को हिलाकर रख दिया, और वो है MGM-140 ATACMs यानी आर्मी टैक्टिकल मिसाइल सिस्टम। ये वो मिसाइल है जो HIMARS और M270 लॉन्चर से फायर किया जाता है और इसकी रेंज 300 किलोमीटर तक है। ये अमरीकी फ़ौज की तवील फासले की फायर पार की रीढ़ की हड्डी है। अब ज़रा दिलचस्प और खौफनाक आदादोशुमार सुने। जब फरवरी 2022 में यूक्रेन पर रूस का हमला शुरू हुआ तो अमरीकी फ़ौज के पास अपनी इन्वेंट्री में सिर्फ 1500 से 2000 के दरमियान ATACMs मिसाइल थे। आप सोच रहे होंगे कि 2000 मिसाइल बहुत होते हैं, लेकिन एक रवायती बड़ी जंग में ये तादाद चंद हफ्तों की मुहिम जोई के लिए भी नाकाफ़ी है। अब इसमें यूक्रेन वाला जाविया जोड़ें। अमेरिका ने यूक्रेन को अब तक जो ATACMs दिए हैं वो खुफिया हैं, लेकिन रिपोर्ट्स के मुताबिक ये तादाद सैकड़ों में है और यूक्रेन इन्हें जिस रफ्तार से रूसी लॉजिस्टिक्स हब, गोला बारूद की डिपो और एयर बेसिस पर इस्तेमाल कर रहा है, वो रफ्तार सप्लाई से कई ज़्यादा है। याद रखें, अमेरिका ने यूक्रेन को ये मिसाइल देने से पहले महीनों इनकार किया था। वजह सिर्फ ये थी कि पेंटागन के स्ट्रेटेजिस्ट जानते थे कि ये इन्वेंट्री बहुत कीमती है और इसका असल हदफ चीन है। बहरुल काहिल में अगर तनाज़ो छिड़ता है तो ज़मीनी फ़ौज को जहाज़ शिकन सलाहियत के साथ हज़ारों नहीं लाखों टन वजनी चीनी बहरी बेड़े को डुबोने के लिए हाई प्रिसीजन फायर पार चाहिए होगी। लेकिन यूक्रेन को देने के बाद स्टॉक इतना ख़तरनाक हद तक नीचे चला गया कि अब फ़ौज का चीफ खुलेआम कांग्रेस में जाकर ये कहने पर मजबूर हो गया है कि हमें फौरी तौर पर मज़ीद मिसाइलों की ज़रूरत है। यही नहीं बल्कि मसला दोहरा इसलिए है क्योंकि लॉकहीड मार्टिन अब ATACMs बना ही नहीं रहा। जी हाँ, सुनकर आपको अजीब लगेगा, अमेरिका ने ATACMs की प्रोडक्शन लाइन बंद कर दी है। वजह यह है कि वो अब नई जनरेशन के PRSM यानी प्रिसीजन स्ट्राइक मिसाइल पर जा चुके हैं, लेकिन PRSM अभी इब्तदाई पैदावार के मराहिल में है और इसे मुकम्मल ऑपरेशनल होने में वक्त लगेगा। तो सूरत हाल ये है कि पुराना मिसाइल बंद नहीं रहा और नया मिसाइल आया नहीं। इस दरमियानी अरसे में अगर इंडो पैसिफिक में जंग छिड़ गई तो फील्ड कमांडर्स को किसी ऐसे हथियार की किल्लत का सामना करना पड़ेगा जो दुश्मन तक पहुंचने का वाहिद ज़मीनी ज़रिया है। ये एक तरह का कैपेबिलिटी गैप है जिसे पुर करने की दौड़ लगी हुई है। और जब हम PRSM की बात करते हैं तो ये मिसाइल अपनी नौइयत का गेम चेंजर है। मौजूदा ATACMs की रेंज 300 किलोमीटर है, जबकि PRSM की इब्तदाई रेंज 500 किलोमीटर से तजावज़ कर जाएगी और मुस्तकबिल में इसे 1000 किलोमीटर तक ले जाने की मनसूबा बंदी है। इसे ख़ास तौर पर एंटी शिप रोल यानी जहाज़ शिकन किरदार के लिए डिज़ाइन किया जा रहा है ताकि बहरुल काहिल में चीनी बहरी बेड़े को ताइवान से दूर रखा जा सके।
لیکن سب سے بڑا چیلنج اس میزائل کی باڈی میں چھپا ہے۔ PRISM میں جو سیکر ہے وہ ملٹی موڈ ہے، یعنی یہ ریڈار، انفراریڈ اور GPS تینوں سے گائیڈڈ ہو سکتا ہے۔ حرکت کرتے ہوئے بحری جہاز کو نشانہ بنانا بے حد مشکل کام ہے۔ پینٹاگون کا کہنا ہے کہ وہ اسے فل ریٹ پروڈکشن میں لے جانا چاہتے ہیں، لیکن زمینی حقائق یہ بتاتے ہیں کہ سافٹ ویئر انٹیگریشن اور ٹیسٹنگ میں جو پیچیدگیاں ہیں وہ اس ڈیڈ لائن کو مشکل بنا رہی ہیں۔ یہاں پر ایک اور خطرناک ایجاد کا ذکر ضروری ہے جس نے میزائل ڈیفنس کے تمام مسلمات کو دھول چٹا دیا ہے، اور وہ ہے ہائپر سونک میزائلز۔ روس اور چین نے اس میدان میں جو پیش رفت کی ہے وہ امریکہ کے لیے درد سر بنی ہے۔ امریکی پیٹریاٹ سسٹم، تھاڈ اور ایجسٹ بیلسٹک میزائل ڈیفنس سسٹم بیلسٹک میزائلوں کے خلاف تو کافی حد تک مؤثر ہے، لیکن ہائپر سونک اور کروز میزائلوں کا مسئلہ مختلف ہے۔ یہ فضا میں اس طرح حرکت کرتے ہیں جیسے کوئی سنسنی خیز مووی کا سپورٹس کار ڈرائیور ٹریفک میں سے بل کھاتا نکل رہا ہو۔ ان کی ٹریجیکٹری غیر متوقع ہوتی ہے۔ ایران کے پاس بھی اب اس قسم کی ٹیکنالوجی آ چکی ہے، اور یمن کے حوثیوں نے بحیرہ احمر میں جو کچھ کیا وہ تو سب کے سامنے ہے۔ ذرا سوچیں کہ ایک محدود معیشت اور پابندیوں کے شکار ملک ایران کے پاس اتنی بڑی تعداد میں ڈرون اور کروز میزائل موجود ہیں کہ وہ اسرائیل پر ایک رات میں 300 سے زائد پروجیکٹائل داغ سکتا ہے۔ یہ سیچوریشن اٹیک کی وہ تکنیک ہے جس نے امریکہ کو سب سے زیادہ پریشان کیا ہے۔ اسرائیل اور اس کے اتحادیوں بشمول امریکہ، برطانیہ اور فرانس نے مل کر اس حملے کو روکا، لیکن اس میں جو وسائل خرچ ہوئے وہ بہت زیادہ تھے۔ اب ذرا اعداد و شمار دیکھیں۔ رائٹرز اور CNN جیسے ذرائع ابلاغ کے مطابق امریکہ نے ATACMs اور PRSM کے تقریباً تمام دستیاب ذخیرے استعمال کر لی ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق جنگ میں 1000 سے زائد PRSM اور ATACMs میزائل فائر کیے گئے۔ نہ صرف یہ بلکہ دفاعی میزائلوں جیسے پیٹریاٹ اور تھاڈ کے بھی بڑے ذخیرے ختم ہو گئے۔ اطلاعات ہیں کہ جنگ کے دوران تقریباً 80% تھرڈ انٹرسیپٹرز اور آدھے پیٹریاٹ میزائل استعمال کر لیے گئے ہیں۔ یہ وہ میزائل ہیں جو امریکی اڈوں اور اہداف کو ایرانی حملوں سے بچاتے تھے۔ اس میزائلوں کی کمی کے اثرات صرف ایران تک محدود نہیں، یہ ایک عالمی بحران ہے۔ اس کے اثرات سے چین، روس، شمالی کوریا اور دیگر مخالف ممالک کو بڑا اشارہ مل گیا ہے۔ دیکھیں، امریکہ کا پرائم، PRSM اور ٹاماہاک میزائلوں کا ذخیرہ اس لیے بہت اہم ہے کیونکہ یہ بحر الکاہل کے علاقے میں چین کے خلاف استعمال ہونے والے کلیدی ہتھیار ہیں۔ یہاں فاصلے بہت زیادہ ہیں اور چین کے پاس جدید ترین اینٹی ایکسیس اور ایریا ڈینائل سسٹم ہے جو امریکی بیڑوں اور اڈوں کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ ایک امریکی جنرل نے خبردار کیا ہے کہ اس میزائل کی کمی کی وجہ سے اگر چین کے ساتھ کوئی بڑا تصادم ہوا تو امریکہ کے پاس مقابلہ کرنے کے لیے کافی ہتھیار نہیں ہوں گے۔ وار گیمز سے پتہ چلتا ہے کہ ایران جنگ سے پہلے ہی امریکی میزائلوں کا ذخیرہ ایک بڑی جنگ کے لیے ناکافی تھا، اور اب یہ خلا اور بھی گہرا ہو گیا ہے۔ امریکہ کے اتحادیوں، خاص طور پر جاپان اور جنوبی کوریا کو بھی امریکی دفاعی وعدوں کی ساکھ پر شکوک و شبہات پیدا ہو سکتے ہیں۔ یہی نہیں، یوکرین جنگ میں بھی ان میزائلوں کی کمی اثر انداز ہو سکتی ہے۔ امریکہ نے یوکرین کو ATACMs فراہم کیے تھے اور پیٹریاٹ میزائل یوکرین کے دفاع کے لیے بہت اہم ہے۔ اگر امریکی اپنے ذخیرے کی بحالی کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں تو وہ یوکرین یا دیگر اتحادیوں کو مزید ہتھیار فراہم کرنے سے گریز کر سکتا ہے۔ روس اس صورتحال کا فائدہ اٹھا سکتا ہے اور یوکرین پر مزید دباؤ ڈال سکتا ہے۔ اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا یہ کمی واقعی اتنی سنگین ہے؟ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور پینٹاگون کا دعویٰ ہے کہ امریکہ کے پاس اتنا بڑا ذخیرہ ہے کہ وہ کسی بھی صورتحال کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ میزائل فیکٹریاں ریکارڈ شرح سے کام کر رہی ہیں اور پیداوار کو 4 گنا بڑھایا جا رہا ہے، لیکن ماہرین کا ماننا ہے کہ ایک میزائل کو ڈیزائن کرنے اور بنانے میں سالوں لگ جاتے ہیں، اور اس کمی کو پورا کرنے میں کم از کم 3 سے 5 سال لگیں گے۔ مختصراً، ایران جنگ نے امریکی جنگی مشین کی ایک کمزور کڑی کو بے نقاب کر دیا ہے۔ طویل فاصلے سے حملے کرنے کی صلاحیت اور اپنے اثاثوں کو بچانے کی صلاحیت دونوں ہی خطرناک حد تک کم ہو گئی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ امریکہ کو اپنی تصویراتی سوچ اور دفاعی پالیسیوں کا از سر نو جائزہ لینا پڑے گا۔ وہ اب شاید اپنے بہت سے اہم ہتھیاروں کو اس طرح خرچ نہیں کر سکتا جیسے اس نے ایران میں کیا۔ تو دوستو، یہ ایک واضح انتباہ ہے کہ جدید جنگ میں رسد اور ذخیرے کی اہمیت کتنی زیادہ ہے۔ آپ کا اس موضوع پر کیا خیال ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ امریکہ اپنے میزائلوں کے ذخیرے کو دوبارہ تعمیر کر پائے گا؟
یا چین اور روس اس موقع کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ برائے مہربانی اپنی رائے کمنٹس میں دیں اور ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا آئیکن دبانا نہ بھولیے گا۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔